الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. معزز طلبة والطالبات، إن شاء الله अभी हम दुरूस اللغة العربية لغير الناطقين بها इस किताब को हम पढ़ेंगे, बल्कि उसकी तीसरी जिल्द जिसका 12वां सबक दर्स अफ़सानी अशर हम पढ़ रहे हैं। और इस दर्स में मौजूद अहम जो कवायद हैं, हमेशा की तरह दर्स शुरू करने से पहले वो कवायद आपके सामने रखे जाते हैं। तो पिछली क्लास से हमने जिस टॉपिक पर बात शुरू की है वो है लव। लव से मुताल्लिक कुछ अहम बातें मैंने आपके सामने रख दी थी। तो दोबारा से मैं सरसरी आपको जिक्र कर दूं कि लव किन किन मानी में इस्तेमाल होता है या किन किन मानी के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो हम बात कर रहे थे लव से मुताल्लिक। हमने कहा कि लव मस्दर के मानी भी देता है, यानी लव मस्दरी भी होता है। और हमने कहा कि लव तकलील के माने में भी इस्तेमाल होता है। और पिछले हफ्ते ये भी बताया था कि लव अर्द और तमन्नी के माने में इस्तेमाल होता है। अर्द या तमन्नी के माने में इस्तेमाल होता है। या फिर लव वसलिया होता है, वसल के माने में आता है, यानी बस पिछले जुमले को आगे के जुमले से जोड़ने के लिए। और आखिरी बात जो मैंने बताई थी कि लव शर्त के माने में आता है, शर्त में, यानी हर्फ इम्तिनाइन लिम्तिना, वो शर्त ही के माने हैं। तो ये 5 मानी में लव इस्तेमाल होता है। कि मस्दर के माने में इस्तेमाल होता है, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, यवद्दु अहदुहुम लव युअम्मरु अल्फ सना। तो यहाँ पर लव युअम्मरु के माने है तअमीरुहु, यानी हर कोई उनमें का चाहता है कि उसको 1000 साल की जिंदगी दे दी जाए। तो लव युअम्मर उस तामीर के माने में, तामीर मस्दर है। इसी तरह हमने कहा कि लव तकलील के माने में भी आता है, जैसा कि हदीस मैंने आपके सामने जिक्र की थी कि इल्तमिस वलो खातमन मिन हदीदिन, कि महर देने के लिए अगर कुछ भी नहीं है तो कहा कम से कम लोहे की अंगूठी देख लो। तो कम से कम किसे पता चला हमें? वो लव के जरिए पता चला। इसी तरह मैंने कहा कि लव आर्द या तमन्नी, आर्द यानी दरखास्त के माने में या तमन्ना ख्वाहिश के माने में भी इस्तेमाल होता है। जैसा कि एक मिसाल मैंने दी थी कि लव तज़ूरुना फ़तअकुल कसीरन या तुसीबु खैरन, कि आप हमारी ज़ियारत करेंगे तो बेहतर होगा, यानी ख्वाहिश भी है, दरखास्त भी है। और इसी तरह तमन्ना भी। और फिर लव वस्ल के माने में इस्तेमाल होता है, यानी पिछले जुमले को आगे के जुमले से जोड़ने के माने में भी इस्तेमाल होता है। जैसा कि कुछ आयतें मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह ताला ने फरमाया कि युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफ़िरून। अगरचे के काफिर उसको नापसंद करे, अल्लाह ताला अपने नूर को मुकम्मल करके रहेगा। तो यहाँ पर लव अपने पहले जुमले को बाद वाले जुमले से जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया गया। इसका फायदा क्या है? मैंने कहा था कि फायदा इसका एक तो जोड़ना है, दूसरा तक़वियत, माने में तक़वियत पैदा होती है, माने में तक़वियत। जैसा कि एक और आयत मैंने पेश की, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व इज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू वलौ कान ज़ा क़ुरबा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह देता है कि इंसाफ करो, जब भी तुम बोलो तो इंसाफ की बात बोलो, इंसाफ करो। तो बात काफ़ी थी, लेकिन मज़ीद तक़वियत उस बात में पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ने कहा वलौ कान ज़ा क़ुरबा, अगरचे कि तुम्हारे रिश्तेदार ही क्यों ना हो, इंसाफ का मामला करो उनके साथ भी। तो लव वस्ल के माने में, यानी जोड़ने के माने में, जिसका फायदा तक़वियत है, बात में तक़वियत पैदा होती है। ये चीजें थी। और आखिरी बात थी जो कि पहली बात मैंने पिछले हफ्ते जिक्र की थी, आज मैंने उसको आखिर में लिखा है क्योंकि इसमें कुछ वजाहतें हैं, इसलिए मैंने इसको आखिर में लिखा कि लव शर्त के माने में इस्तेमाल होता है। शर्त के माने में कैसे इस्तेमाल होता है? हर्फ इम्तिनाइन लिम्तिना, शर्त। इसकी तारीफ में मैंने जिक्र किया था और ये असल है और इसी माने में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है लव।
जिसका तर्जुमा हम उर्दू में करते हैं अगर के, अगर। तो इसमें कुछ वजाहतें हैं, कुछ तफसील है, वो क्या है वो आज मुझे बताना है और इस दर्स को मुकम्मल करना है इंशाअल्लाह। याद रखें, जब भी लव शर्त के माने में आएगा, आप लोगों ने अदवात शर्त पढ़ा है, अदवात शर्त पढ़ा है अपने नहल वादे में? नहीं शेख साहब, नहीं पढ़ा। नहीं पढ़ा तो अल्लाह से उम्मीद है कि आप आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन यहाँ पर मैं सारे अदवात जिक्र नहीं कर सकता अभी, फिलहाल आप लव के मुतालिक कुछ जान लें, क्योंकि अदवात शर्त, कुछ अदवात हैं जो शर्त के माने में इस्तेमाल होते हैं लव के अलावा, उसमें कुछ ऐसे हैं जो फ़ेल मुदारे पर दाखिल होकर उसको जज़म देते हैं, शर्त और जवाब शर्त को, और कुछ ऐसे हैं जो जज़म नहीं देते। तो लव उन अदवात में से है, उन अवामिल में से है जो कि जज़म नहीं देता, यानी अदवात शर्त गैर जाजिमा में से है। यानी लव फ़ेल मुदारे पर अगर दाखिल होता है, हालांकि वो शर्तिया है, हर्फ शर्त है, लेकिन फिर भी फ़ेल मुदारे को जज़म नहीं देता। तो मैं आपको बताऊं, लव जब शर्त के माने में आता है तो पहली बात, जो फ़िअल शर्त होगा वो या तो मादी होगा या तो मुदारे होगा, मादी होगा या फिर मुदारे होगा। लव के बाद आने वाला फ़िअल, जिसको हम फ़िअल शर्त कहते हैं, वो मादी भी हो सकता है और मुदारे भी हो सकता है, मुदारे भी हो सकता है, मादी भी हो सकता है और मुदारे भी हो सकता है। जैसा कि दो मिसालें मैं आपके सामने पेश करूंगा। पहले मादी की मिसाल, अल्लाह ताला ने फरमाया वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, वलौ शाअ, देखिए लौ शाअल्लाहु लज़हब, शाअ फ़िअल मादी है, मुदारे है, मादी मादी है। तो पता ही चला कि लव के बाद आने वाला फ़िअल यानी फ़िअल शर्त मादी होगा, या फिर मुदारी भी हो सकता है, जैसा कि सूरह अल-वाक़िया में अल्लाह ताला ने फरमाया वलौ लौ नशाअ लजअलनाहु हुतामा, लौ नशाअ लजअलनाहु हुतामा। नशाअ यहाँ पर मादी है, मुदारे है, मुदारे है। तो पता ये चला कि लव के बाद आने वाला फ़िअल यानी फ़िअल शर्त, ये फ़िअल मादी भी हो सकता है और फ़िअल मुदारे भी हो सकता है। लेकिन जवाब शर्त, ये हम बात कर रहे हैं फ़िअल शर्त की, ठीक है जी, और जवाब शर्त जो होगा वो लाजिम मादी होगा। अच्छा, हाँ जी, जो जवाब शर्त होगा वो मादी ही होगा, ठीक है। ये दूसरी बात है, ये दूसरा पॉइंट समझें इसको, कि जहां पर लव शर्त के माने में इस्तेमाल होता है वहां फ़िअल शर्त मादी भी हो सकता है और फ़िअल शर्त मुदारे भी हो सकता है, लेकिन जबकि जवाब शर्त मादी होगा, जवाब शर्त मादी होगा। जैसे अभी जो दो मिसालें मैंने आपके सामने पेश की, दोनों पे गौर करें। एक मिसाल मैंने पेश की, अल्लाह ताला का इरशाद की वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, पहले मादी है। इसी तरह लौ नशाअ लजअलनाहु, जअलना फ़िअल मादी है, तो लौ का जवाब है वो फ़िअल मादी। इसकी तरह अल्लाह ताला का इरशाद है क़ाल रब्बी लौ शिअत अहलक्तहुम, लौ शिअत, देखें शिअत फ़िअल मादी पर लौ आया, जवाब फ़िअल शर्त, जवाब शर्त अहलक्तहुम मिन क़ब्ल व इय्याय, तो अहलक्ता फ़िअल मादी है। तो पता ये चला कि फ़िअल शर्त मादी भी हो सकता है और मुदारी भी हो सकता है, जबकि जवाब शर्त मादी ही होगा। तीसरा पॉइंट, तीसरा नुक्ता इसमें यह है कि जवाब शर्त पर लाम दाखिल होता है और दाखिल नहीं भी होता है। जवाब शर्त पर लाम को दाखिल भी कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। दो आयतें मैंने आपके सामने पेश की, दोनों में भी लाम दाखिल था। तीसरी एक आयत मैंने पेश की, उसकी में लाम नहीं है। जैसे लौ वलौ शाअल्लाहु लज़हब, देखें लाम दाखिल है, जवाब शर्त पर लाम दाखिल है जी, लज़हब बिसमइहिम। इसी तरह सूरह अल-वाक़िया क्या है,
لو نشاء لجعلناه تو لام داخل ہے اس پر بھی جی داخل ہے جی. تو جواب الشرط پر لام داخل ہے. کہاں داخل نہیں ہے؟ قرآن ہی کی آیت سورہ واقعہ میں دیکھ لیں آپ. لو نشاء جعلناه اجاجا. لو نشاء جعلناه فعل ماضی ہے اور لام داخل ہے. داخل ہے. لو نشاء جعلناه اجاجا. اور ایک جگہ ہے لو نشاء لجعلناه حطاما. تو سورۃ الواقع میں دونوں آیتیں ہیں. ایک میں شرط میں جواب الشرط میں لام داخل ہے اور ایک جگہ جواب الشرط میں لام داخل نہیں ہے. تو دونوں صورتیں جائز ہیں, دونوں شکلیں جائز ہیں. اسی طرح جو آیت میں نے پیش کی قال ربی لو شئت اہلکتہم. اہلکت لام داخل ہے نہیں شخص نہیں داخل ہے. تو یہ لام داخل بھی ہو سکتا ہے, لام داخل نہیں بھی ہو سکتا ہے. فرق صرف تاکید کا ہے. فرق صرف تاکید کا ہے کہ لام داخل ہوتا ہے تو زیادہ تاکید ہے, لام نہیں ہے تو تاکید نہیں ہے. بغیر تاکید کی بات پیش کر دی گئی ہے. اور پھر یہ تیسرا پوائنٹ رہا کہ لام داخل ہو سکتا ہے اور داخل نہیں بھی ہو سکتا ہے. پھر سے خلاصہ پتہ یہ چلا کہ لو اگر شرط کے معنی میں ہے تو فعل الشرط ماضی بھی ہو سکتا ہے, مضارع بھی ہو سکتا ہے. نمبر 1. نمبر 2 جواب الشرط ماضی ہی ہوگا. نمبر 3 جواب الشرط پر لام داخل بھی ہوگا, لام داخل نہیں بھی ہوگا. ٹھیک. آئیے چوتھا پوائنٹ ذکر کر رہا ہوں. چونکہ میرے پاس یہاں جگہ نہیں ہے, بورڈ میں جگہ ختم ہے, تو میں آگے لکھ رہا ہوں کہ لو جو شرط کے معنی میں آتا ہے وہ جملے اسمیہ پر بھی داخل ہوتا ہے. لو کے بعد آنے والا وہ جملے اسمیہ بھی ہو سکتا ہے. جملے اسمیہ میں اسم ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور اسم ضمیر بھی ہو سکتا ہے. جملے اسمیہ چونکہ آپ لوگوں نے پڑھا ہوا ہے کہ جملے اسمیہ یعنی مبتدا سے شروع ہوتا ہے. مبتدا اسم ظاہر بھی ہوگا, اسم ضمیر بھی ہوگا, اسم موصول بھی ہوگا, اسم اشارہ بھی ہوگا, کوئی بھی اسم ہو سکتا ہے مبتدا, ہے نا. جی شیخ تو یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ لو جو ہے وہ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ دونوں پہ داخل ہوتا ہے. ہاں جی, جملے اسمیہ نہیں, ابھی اور آگے بھی ہے, اور آگے ہے, اتنے لیے فیصلہ نہیں کریں. ابھی تک ہم نے جو پڑھا کہ جملے فعلیہ پر داخل ہوگا تو کیسے, فعل ماضی بھی آئے گا, فعل مضارع بھی آئے گا. اور جملے اسمیہ میں ضمیر یعنی جملے اسمیہ پر داخل ہو سکتا ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لو انتم تملكون خزائن رحمت ربی اذا لامسكتم خشیۃ الانفاق. لو انتم تملكون, تو دیکھیں انتم پر داخل ہوا, تملكون خزائن رحمت ربی. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ نعم. تو لو انتم تملكون خزائن, پتہ یہ چلا کہ لو جملے اسمیہ پر داخل ہوتا ہے. اسی طرح لو کے بعد کبھی یہ انا بھی آتا ہے. انا جو حرف تشبیہ اور حرف الناسخ اس کو ہم کہتے ہیں, یہ بھی آتا ہے. جیسا کہ تو امامینہ یہ نہیں بولنا ہے کہ جملے اسمیہ اور جملے فعلیہ پر داخل ہوتا ہے. اب دیکھیں لو انا پر بھی داخل ہوتا ہے, بس یہ 4 ہی صورتیں ہیں. لو یا تو جملے فعلیہ پر داخل ہوگا تو فعل ماضی ہوگا, یعنی شرط کے معنی میں اگر ہو تو, شرط کے معنی میں اگر ہو تو فعل ماضی ہو سکتا ہے, فعل الشرط یا مضارع ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ تھی کہ جواب الشرط فعل ماضی ہوگا. تیسری بات یہ تھی کہ جواب الشرط پر لام داخل ہو بھی سکتا ہے, نہیں بھی ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد یہ کہ لو شرط کے معنی میں ہو تو وہ کبھی جملے اسمیہ پر بھی داخل ہوتا ہے, جس کی مثال میں نے قرآن کی آیت پیش کی لو انتم تملكون خزائن رحمت ربی. اور لو انا پر بھی داخل ہو گیا ہے قرآن میں, جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ جواب ہے. تو لو انہم صبروا, تو خلاص یہاں تک بات ہم روکتے ہیں. موضوع سارا ختم نہیں ہے, اتنی باتیں کافی ہیں.
کہ لو مصدر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، لو تقلیل کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، لو درخواست یعنی عرض اور تمنا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، لو وصل کے معنی میں، وصل کا معنی دیتا ہے یعنی جوڑتا ہے پہلے جملے کو دوسرے جملے سے جس میں تقویت کا معنی پیدا ہوتا ہے، اور لو شرط کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور اگر شرط کے معنی میں لو استعمال ہو تو فعل الشرط ماضی بھی ہو سکتا ہے، مضارع بھی ہو سکتا ہے، جواب الشرط صرف ماضی ہوگا، جواب الشرط پر لام داخل بھی کر سکتے ہیں اور نہیں بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح لو جملے اسمیہ پر بھی داخل ہوتا ہے، اور لو حرف التشبیہ جس کو ہم حرف الناصر کہتے ہیں اس پر بھی داخل ہوتا ہے۔ ختم، پورا سبق یہاں پر ختم ہے۔ کسی کے پاس کوئی سوال ہے؟ نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ ہم آگے بڑھتے ہیں، پھر کتاب کھولتے ہیں اور جلدی سے پڑھتے ہیں۔ تو کہاں تک پڑھے تھے اور کون پڑھ رہے تھے اور کون پڑھنے والے ہیں؟ اور یہاں میں آپ کو بتا دوں ہذه السنة میں بھی دیکھیے آپ، هذه یہ اسم الاشارہ الى الظرف ہے، تو اس کو ہم نائب المفعول فیہ کہتے ہیں، ہے نا؟ بتایا تھا میں نے آپ لوگوں کو۔ شیخ صاحب نائب عن الظرف بتایا تھا۔ ہاں نائب عن الظرف بولیں، ٹھیک ہے، نائب عن الظرف جی کہ مطلب اس وجہ سے شیخ صاحب کہ مطلب ظرف جو ہے وہ مطلب ڈائریکٹ ظرف نہیں ہے بلکہ نائب ہے کہ ظرف کی جگہ ہذه ظرف نہیں ہے لیکن نائب عن الظرف ہے، اور مطلب یہ ہے کہ کیوں اس کو نائب عن الظرف کہا جا رہا ہے، کیونکہ یہ بھی نصب کے مقام پر ہے، فی محل نصب ہے، اور پھر اس لیے بھی اس کو کہنا پڑ رہا ہے ہمیں نائب الظرف کیونکہ اس مشار الیہ وہ ظرف ہے، ٹھیک ہے، سنا یعنی سنا جو ہے، جی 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 مشار الیہ جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے وہ ظرف ہے، تو مشار الیہ اگر ظرف ہو تو اسم الاشارہ وہ نائب الظرف کہلائے گا، مشار الیہ اگر مفعول المطلق ہو تو اسم الاشارہ نائب المفعول المطلق کہلائے گا۔ جمال پوچھ رہے ہیں أين سافرت في عطلة الصيف في هذه السنة يا أستاذ؟ المدرس إلى فلبين إلى الفلبين عربی میں فلبین بولتے ہیں، فلبین، ہاں جی، إلى الفلبين، فلبینی نہ جی کیوں؟ جگہ ہے تو وہ غیر منصرف نہیں ہے، الف لام آ گیا تو اس وجہ سے، ہاں جی الف لام آ گیا اس وجہ سے، تو اب پورا قاعدہ یاد ہو گیا۔ یہاں پر انڈونیشیا لکھا ہوا ہے کتاب میں۔ اچھا جی کوئی بات نہیں ہے، وہ استاد جو ہے نا انڈونیشیا چلے گئے، ان کے آپ کے استاد فلپین چلے گئے ہیں۔ جمال پوچھ رہے ہیں الم تمر بکوالالمبور، جی کوالالمپور، اچھا یہاں پہ بھی شخص، اچھا کوالالمپور جو ہے یہ بھی جگہ ہے، ہاں جی وہ الف لام نہیں آیا تو اس لیے فتحہ ہی ہے وہاں پہ، جی ٹھیک ہے۔ المدرس بلا ولکننی لم امکث فیہا طویلا، اب یہاں پر طویلاً کا اعراب بتا سکتے ہیں مجھے آپ لوگ؟ جی مفعول فی ہی ہے شیخ صاحب، جی مفعول فی نہیں ہے بلکہ نائب عن الظرف ہے، نائب المفعول فی ہے۔ کیوں؟ ٹھیک ہے، کیوں کیسے؟ یعنی مطلب طویل ٹائم کے لیے طویل عرصہ نہیں رہوں گا، یعنی یہ صفت ہے، اصل میں یہ ہے صفت، یہ صفت کس کی ہے؟ یہ ظرف کی صفت ہے، تو صفت الظرف یہ نائب المفعول فی یا نائب عن الظرف کہلاتا ہے۔ جی تو میں جو موصوف ہے وہ محذوف ہے یہاں پہ شیخ صاحب؟ ہاں جی یعنی لم امکث فیہا زمنا طویلا کے معنی میں ہے، او وقتا طویلا، ٹھیک ہے۔ جی آگے بڑھیے۔ کم لبست ثم یا استاذ، لبست ثمت یوما او بعض یوم، تو بتائیں مجھے سما کا اعراب یہاں پر؟ مفعول فی ہی ہے شیخ صاحب، جی مفعول فی ہے، اور لبست ثمت بھی مفعول فی ہے۔ یومن، اچھا اس جملے میں مجھے کہیں پر آپ بتا سکتے ہیں نائب عن الظرف کو؟ یہ دو جملوں پر ہے، شاباش، بعض یہ نائب عن الظرف ہے، کل اور بعض جو کہ ظرف کی طرف مضاف ہوں تو وہ نائب عن الظرف یا نائب عن المفعول فی کہلاتے ہیں۔ جی بارک اللہ فیک، آگے بڑھیے۔ لو عرفت انك تأتي الى بلدي لاستقبلتك في المطار، اسافرت الى سنغافورة ايضا
جی اب یہاں پہ شخص کو لو آ گیا جو بات کرے. ہاں لو عرفت انک تأتی، دیکھیں لو عرفت فعل الشرط یہاں شرط کے معنی میں ہے، مصدر کے معنی میں ہے، قلت کے معنی میں ہے، یا لو کس معنی عرفت یہاں پر شخص لو عرفت یا عرفت لو عرفت، تو یہاں لو کس معنی میں ہے، عرفت کس معنی میں ہے لو؟ تمنا کے معنی میں شخص. ہاں تمنا، اور یہاں شرطیہ بھی ہے یہ. جی ٹھیک ہے کہ اگر مجھے پتا ہوتا تو میں آپ کا استقبال کرتا، مجھے جی. پتا ہوا نہیں، حرف امتناع الامتناع، مجھے پتا ہوا نہیں میں نے استقبال کیا نہیں. تو شیخ صاحب یہ دونوں کہہ سکتے ہیں کہ شرط بھی ہے یہاں پہ اور تمنا بھی ہے اس میں. ہاں تمنا بھی ہے. جی ٹھیک ہے. المدرس لا جمال علم تسافر الیہا من قبل. اب یہاں پہ بھی من قبل جو ہے یعنی اس سے پہلے، تو من قبل، قبل مفعول فیہ ہے. ہاں علم من قبل یہاں پر آپ بولیں گے فی محل نصب. جی شبہ فی جملہ ہے، محل مفعول فی کی جگہ پر ہے. بالکل اوکے فی محل نصب. ٹھیک ہے. نعم لم اسافر الیہا قط. قط بھی مفعول فیہ ہے، ظرف ہے، مبنی مبنی علی الضم. علی الضم ہے. چلیے الحمدللہ یہ رہا درس جو مکمل ہوتا ہے. تو ٹائم ہو تو تدریبات پڑھیں ورنہ پھر چھٹی کریں. اذان تو ہو گئی ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.